بیوی کا دودھ پی سکتے ہیں بالکل جناب، بھر کے رکھا کریں، دوستوں کو بھی پلایا کریں. بیوی اور کس لیے ہوتی ہے؟ بیوی کی بیوی ہے، بکری کی بکری ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون، اور کیا کہہ سکتے. بہرحال نکاح تو نہیں ٹوٹتا، لیکن بے حیائی کا کام. یہ انگریزوں کی فری سیکس کی نقل ہے، اس لیے توبہ کریں، استغفار کریں اور آئندہ ایسی حرکتیں نہ کریں. پستان بچے کے لیے چھوڑ دیں، تمہارے لیے اس کا چہرہ کافی ہے.